साल यहाँ मैं बहुत मोहब्बतों के साथ, बहुत अकीदतों के साथ एक बेटी की तरह से आवाज़ दे रहा हूँ सनत जोशी को कि वहाँ आए और बारगाह हुसैनी में नजराने अकीदत पेश करें। एक नारे तकबीर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद बैक या हुसैन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले मैं जनाब आगा सुल्तान जी की शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे एक बार फिर हुसैन डे में शिरकत करने का मौका दिया। मैं स्टेज पर मौजूद तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानों की इजाज़त से अपनी बात रखना चाहती हूँ। हर साल मुहर्रम का महीना सानहाए करबला की अलमनाक और गमअंगेज़ दास्तान की याद लेकर आता है। करबला के मैदान में नवासाए रसूल और जिगर गोशाए फ़ातिमा हुसैन इब्न अली ने अपने ख़ानदान के साथ अपनी गर्दन कटा दी। शहादत हुसैन ने सैकड़ों बरस गुजर जाने के बावजूद भी इस तसव्वुर को ज़िंदा रखा है कि नाजायज़ जालिम और फासिक व फाजिर हुक्मरानों की इताअत से इनकार पूरी उम्मत का फ़र्ज़ है। मुआरका करबला दो अफराद या दो गिरोहों की जंगी इख्तिदार नहीं थी, बल्कि ये एक उसूल की जंग थी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात वो आफ़ताब हिदायत है जिसकी किरणों से सदियों तक ज़ुल्मत शिकस्त खाती रही है। करबला का मैदान एक मकतब है जहाँ सबसे पहला सबक सब्र, इस्तिक़ामत और हक़ के लिए कुर्बानी का मिलता है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने न सिर्फ अपने अहले बैत को बल्कि इंसानियत को एक अब्दी दरस दिया। बातिल के सामने सर झुकाना हराम है, चाहे सर कट जाए मगर झुके नहीं। कमाल का हौसला था करबला के शहीदों का, वहाँ पर शुक्र करते थे जहाँ पर सब्र मुश्किल था। करबला का सफ़र सिर्फ एक मौरका नहीं था बल्कि एक तहज़ीब की बका की जंग थी। वहाँ नेज़े थे, तलवारें थी, प्यास थी, भूख थी, मगर हुसैन अलैहिस्सलाम की पेशानी पर शिकन न आए। अली असगर अलैहिस्सलाम के गले पर तीर चला मगर हुसैन अलैहिस्सलाम का अज़्म लर्ज़ा नहीं। आज भी अगर इंसानियत अदल की तलाश में है, मज़लूम अपने हुकूक के लिए सदाए एहतजाज बुलंद करता है, तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का नाम एक मशअल-ए राह बनकर उभरता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, यानी हुसैन मुझसे हैं और मैं हुसैन से हूँ। ये अल्फाज सिर्फ मोहब्बत का इजहार नहीं बल्कि एक रूहानी निस्बत, एक फ़िक्री विरासत और एक दीनी उसूल की सनद है। जिस तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी अदल, रहम और सदाकत की अमली तस्वीर थी, वैसे ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत उन तमाम इक़दारों की हिफाजत की आखिरी लकीर बन गई। सही मुस्लिम जिल्द 4 सफ़े 1873 हदीस नंबर 36 में रसूलुल्लाह ने फरमाया है, इन्नी तारिकुन फ़ीकुम अस्सक़लैन किताबुल्लाहि व इत्रती मा इन तमस्सक्तुम बिहिमा लन तज़िल्लु बअदी व इन्नहुमा लन यफ्तरिका हत्ता यरिदा अलैयल हौज़। रसूलुल्लाह ने फरमाया है कि मैं तुम्हारे दरमियान दो कीमती चीज़ें छोड़कर जा रहा हूँ, पहला अल्लाह की किताब और दूसरा मेरी इतरत यानी अहले बैत। जब तक तुम इन दोनों को थामे रहोगे कभी मेरे बाद गुमराह नहीं होगे और ये दोनों कभी जुदा नहीं होंगे, यहाँ तक कि हौज़े कौसर पर मेरे पास वारिद होंगे। यह हदीस कई किताबों में मौजूद है और हमारे लिए रसूलुल्लाह का अजीम तोहफ़ा है। हर साल मुझे ये मौका फराहम होता है कि मैं आप सब के सामने ज़िक्र हुसैन, आप सब के साथ ज़िक्र हुसैन करूं। तो आज मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नौकर कैसे होते हैं। जनाब सलीम जावेद के अल्फाज, सरापा इश्क़ के पैकर हुसैन के नौकर है, मुफलिसी में तवंगर हुसैन के नौकर, ये रोशनी भी इन्हें करबला से मिलती है, इसीलिए है मुनव्वर हुसैन के नौकर।
ادب سے فرش ازا پر غریب آنکھوں سے لٹاتے رہتے ہیں گوہر حسین کے نوکر۔ علی کے گھر میں سلامی کو روز آتے ہیں، نبی کے گھر کے کبوتر حسین کے نوکر۔ در حسین سے خیرات ملتی رہتی ہے، کہاں بھٹکتے ہیں در در حسین کے نوکر۔ قسم خدا کے زمانے پہ راج کرتے ہیں، علی کے در کے گداگر حسین کے نوکر۔ سلیم سنت سرکار کر رہے ہیں ادا، شکم پہ باندھ کے پتھر حسین کے نوکر۔ شکم پہ باندھ کے پتھر حسین کے نوکر۔ بابا میں اکیلی اندھیرا وہ دشت بلا، جل گئے خیمے کرتا میرا جل گیا، پھر میری سمت کو ایک ظالم بڑھا، میں لرزنے لگی دل دھڑکنے لگا، بابا اس نے کانوں سے نوچی میری بالیاں، کان کے خون سے کرتا میرا طے ہوا، اس نے منہ پہ تماچا لگایا میرے، میں سنبھل نہ سکی گر گئی خاک پہ، پھر میں چلائی رو کے چچا عباس، شیر مجھے مار رہا ہے، میری مدد کو کوئی نہ آیا، بابا میں روتی رہ گئی، بابا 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 جان کیا میں کہوں کیا نہ کہوں، رنج و الم شام غم حال سفر، شام کے زندہ کے ستم، اپنے غم تم بھی سناؤ، اپنے غم میں بھی سناؤ، اپنے غم تم بھی سناؤ، اپنے غم میں بھی سناؤ۔ بابا جان شمر لے جا، بابا جان شمر لے جا، مار تماچے منہ پر، بالیاں کھینچی میری کرتا ہوا خون میں تر، بابا جان دیکھو ذرا، بابا جان دیکھو ذرا، نیلے ہیں رخسار میرے، کیا یتیموں پہ ستم کرتا ہے یوں کوئی بشر، شمر کو دیکھ کے میں خوف سے تھراتی ہوں، بھیا سجاد کے پیچھے ہی میں چھپ جاتی ہوں، اپنے غم تم بھی سناؤ، اپنے غم میں بھی سناؤ، ز شرار غمی سوزم به تمامی وجود، دوباره باید بخونم یخی بود یخی نبود، بابا جون دردت به جونم، بابا جون دردت به جونم، بابا جان خوش اومده، بابا جان خوش اومده به منزل فقیرانه، بیا بشین بشین و درد دل یتیمونه، بابا جان خوش اومده قربان خاک قدمت، به خدا دلم
وقتی رفتی دشمن آتش زدن به خیمه، برا خاطر چی میزنن کتک به بچه ها. بابا جون دردت به جونم، بابا جون دردت به جونم. بابا جان بازو بندھے، بابا جان بازو بندھے، سب کے بندھا میرا گلا. جب رسن کھچتی تھی دم گھٹتا تھا ہر گام میرا. بابا جان میں نے کیا، بابا جان میں نے کیا پنجوں پہ چڑھ کر وہ سفر. درد ہوتا تھا تو چلاتی تھی بابا بابا. گش میں کھاتی تو زمین پر نہیں گر پاتی تھی. رسی اس طرح سے گردن میں پھنسی جاتی تھی. اپنے غم تم بھی سناؤ، اپنے غم میں بھی سناؤ. بابا جون دردت به جونم، بابا جون دردت به جونم. بابا جان بین ہمیں، بابا جان بین ہمیں آپ منو خیلی زدن. بابا جان منو ببین به صورتم سیلی زدن. هر که صورتم رو دیده میگه چون زهره شده. صورت مادر تو آخه مگر چطور شده. بابا جون دردت به جونم، بابا جون دردت به جونم. بابا جان دیکھنا کیا، بابا جان دیکھنا کیا سن بھی نہ پاؤگے بھلا. میرے رخسار پہ ظالم کی انگوٹھی کے نشان. بابا جان تم بھی مجھے، بابا جان تم بھی مجھے اب نہیں پہچانو گے. خاک بالوں میں لہو کانوں سے اب تک ہے رواں. صبر ہر غم پہ مگر کیسے کیا مجھ سے سنو. تیرا 100 میل سفر کیسے کیا مجھ سے سنو. اپنے غم تم بھی سناؤ، اپنے غم میں بھی سناؤ. بابا جون دردت به جونم، بابا جون دردت به جونم. بابا جون دادا شلی را به کجا بردی بابا. بچه ها میگن اونو پیش خدا بردی بابا. بچه ها میگن اونو پیش خدا بردی بابا. بابا جان به من بگو بر سر تو چی آمده. دادا شام علی اکبر بر چی نیومده. من نمیفهمم بابا، من نمیفهمم بابا. بازی همه هم چی میگن، همه بمیگن یتیم بابا، یتیم که میگن. مگه هر کی که باباش رفته سفر یتیم میشه، یا یتیمونه که تو خرابه مقیم میشه. اپنے غم تم بھی سناؤ، اپنے غم میں بھی سناؤ. بابا جان تم کو نہیں، بابا جان تم کو نہیں کیا میرے زخموں کی خبر. اب مجھے لوگ بلاتے ہیں یتیمہ کہہ کر. بابا جان آج تلک، بابا جان آج تلک میں یہ سمجھ پائی نہیں. باپ کا جانا یتیمی یا اسیری ہے پدر. لوگ مجھ سے یہی کہتے ہیں کہ تو مانگ دعا. اب کسی کو بھی یتیمی نہ ملے تیری طرح.
اپنے غم تم بھی سناؤ، اپنے غم میں بھی سناؤں، بابا جون دردت پہ جونا، بابا جون دردت پہ جونا. شکریہ. اصل میں پروگرام کو جلدی ختم کرنا ہے کیونکہ ایک میت ہے کہ ان کے نماز جنازہ ہونا ہے اور وہ لوگ جو ان کی فیملی ہے وہ ویٹ کر رہے ہیں. تو اب جو بھی 2 ہی 3 لوگ رہ گئے پڑھنے والے، ان میں بہت اہم نام ہے مولانا ضمیر جعفری صاحب کا، جو آپ نے جن کو دیکھا ہوگا مسلسل وہ ٹیلی ویژن کے ذریعے لوگوں کو زیادہ جانتے ہیں اور یوٹیوب کے ذریعے زیادہ جانتے ہیں، جو چینلوں پر وہ آ رہے تھے اور جس طریقے سے اسرائیل اور ایران کی جنگ میں انہیں نے اسرائیل